على لعنة الله على القوم الظالمين. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. اللهم بحق الزهراء وأبيها ومعنيها وبنيها وسر المستودع فيها بارك الله في محمد وعلى محمد عليه الصلاة والسلام نواسطو إمام سجاد ني مصيبت نواسطو إمام سجاد ني قرباني نواسطو شهداء كربلا أسيران كربلا يتيمان كربلا نواسطو معبود امرا مرحومین دی مغفرت فرماؤ دیونی قبروں پر رحمت و نزول فرماؤ دیونی شفاعت محمد و آل محمد نصیب فرماؤ پروردگارا تری بارگاہ میں دعا چھ معبود امنے پڑھنا مولانی آمد ماتے تیاری نی توفیق عطا فرماؤ پروردگارا تری بارگاہ میں دعا چھ شیعان حیدر کرار مولا حسین آزادار جہاں پر ہوئے خصوصا امک ممالک میں سیریا میں چھ لبنان میں چھ بحرین میں چھ عراق ما چھے افغانستان ما چھے انو خصوصاً پاکستان ما اور دیگارا نے جہاں پڑھ ہوئے آئیاں چھے بیجی جگیا اوپر چھے کہ انہیں عزت آبرو جان مال نے حفاظت فرماؤ معبود دنیا سے ظلم نے ظالمین نے ختم کروا ما تھے ہمارا مولا نے آقا نے ظہور ما جلدی فرماؤ ہم نے ہمارا مولا نے آواز پر لبیک کہوانی توفیق عطا فرماؤ ربنا تقبل